जम्मू कश्मीर में ख़ास तौर पर बीते 3 दशकों में लगातार जिस तरह कश्मीर घाटी में कई धार्मिक स्थलों पर सवाल खड़े किए जा रहे थे और कई धार्मिक स्थल हालांकि अलगावाद के लिए भी इस्तेमाल किए जा रहे थे, इसका आरोप बार बार लगा रहा। लेकिन इस बीच धारा 370-35 से हटने के बाद वक्फ बोर्ड हरकत में है और इसमें सबसे बड़ी भूमिका डॉक्टर दरख्शां अंद्राबी की है, जो वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन है। और बीते कुछ समय से लगातार वो दरगाहों, खानकाहों और मसाजिद का दौरा भी करती हैं और एक सिस्टमेटिक तरीके से वक्फ बोर्ड के अंदर उन्हें चलाने की प्रक्रिया भी शुरू की गई है। इस बीच पिछले कई महीनों से कई मसाजिद मैडम ऐसी है और दरगाहें या श्राइन्स की बात करें जो कि डायरेक्ट वक्फ बोर्ड के कंट्रोल में नहीं थी, वो लोकल इंतज़ामिया के ज़रिए चलती थी। और ऐसी भी खबरें आई कि कई शिकायतें आपको मिली उनके फंक्शनिंग को लेकर। उसके बाद आपने ये फ़ैसला लिया। पहले तो ये बताइए किस तरह का फ़ायदा आवाम को इससे मिलेगा और कितनी दरगाहें या मसाजिद जम्मू कश्मीर या कश्मीर घाटी में ऐसी हैं जिनको वक्फ बोर्ड के कंट्रोल में लेने के बाद अब एक सिस्टमेटिक तरीके से उन्हें चलाया जाएगा। पहले हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं और यही कहेंगे कि वक्फ बोर्ड, जैसे कि आपको मालूम है, जब से 370 धारा हटी यहाँ से, उसके बाद एक नए तरीके से सेंट्रल वक्फ एक्ट के तहत जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड बना। और जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड बनने के बाद हमने कोशिश की कि मुनज़्ज़म तरीके से हम वक्फ बोर्ड की जितनी प्रॉपर्टीज़ हैं, जितनी श्राइन्स हैं, मॉस्क्स हैं और जो हमारे एसेट्स हैं, उनको तरतीब में लाया जाए। और जो बेज़ाब्तियाँ यानी कुछ गलत हुआ या कुछ सही हुआ, अब हमें उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। हम यही कहेंगे कि हमने जो अच्छा है वक्फ़ के लिए वो हम कर लें, ज़्यादा बेहतर वही रहता है। और ऑलरेडी वी हैव 5000 notified वक्फ प्रॉपर्टीज़ दैट इज़ मिसिंग। वेयर इज़ दैट? हम वो चाहते हैं कि उसको हम वापस लाएं। और जब हमने टटोलने की कोशिश की, वी फाइंड कि हाँ, ये चीज़ें जो हैं ये हमारे पास हैं लेकिन हमारी नज़र इस पे गई नहीं है। वो ऑलरेडी वक्फ नोटिफाइड हैं, जैसे हमारी मॉस्क्स हैं, हमारी श्राइन्स हैं और हमारे इसमें अहले इस्लाम, जिसको आप कब्रिस्तान कहते हैं, ग्रेवयार्ड्स जो हैं, वो ऑलरेडी इसमें हैं। और वो चूँकि लोकल इंतज़ामिया, जिसको हम अवकाफ़ कमिटीज़ कहते हैं, जैसे मोहल्ले में, और वो वक्फ ऑलरेडी है, किसी ने वो हमारे बुज़ुर्गों ने, हमारे फोर फादर्स ने वो लैंड डोनेट किया था वक्फ के नाम पे, वक्फ किया था, वक्फ के नाम पे नहीं, ऑलरेडी वक्फ होता है कि अल्लाह के नाम पे दे देते हैं, रब के नाम पे, यानी आप जो दान देते हैं। आज हमारे पास पैसा नहीं होता है, आज हमारे पास कुछ भी नहीं है, हम कुछ नहीं देते हैं, बल्कि जो दान दिया गोया हुआ चीज़ है वो हम लेते हैं। इसलिए हम समझते हैं कि जो ये चीज़ें हैं ये एक तरतीब में आए और ये सारी चीज़ें एक लाइन में आए, इसमें क्लियरिटी आए, क्रिस्टल तरीके से लोगों को पता चले। लोगों ने, जिन्होंने, हमारे फोर फादर्स ने इसको दान किया हुआ है, लोगों को पता चले ये जो चीज़ें हैं इसका मिसयूज़ नहीं हो रहा है। वही बात जैसे हमारे ग्रैंड मॉस्क्स हैं, वो ऑलरेडी वक्फ, हिस्टोरिकल मॉस्क्स हमारी हैं, वो ऑलरेडी वक्फ हैं। तो उसमें भी अवकाफ़ इंतज़ामिया जैसे लोकल इंतज़ामिया चला रहा है। हमें लोगों की तरफ से जितनी भी ग्रीवियंसेस आई हैं, लोग चाहते हैं कि एक मुनज़्ज़म तरीके से ये चले, एक वैसा तरीका चले जिसमें हम जवाबदेह हैं। अगर उसमें कोई फ़ंड आता है उसमें कोई हेर फेर ना हो। जैसे लोग वो फ़ंड अपने लिए यूज़ करते हैं, अपने मकान बनाने के लिए यूज़ करते हैं, अपने घर बनाने के लिए यूज़ करते हैं, लोग उसी के लिए हमसे रुजू करते हैं। और लोगों से बढ़कर अदालत कोई नहीं होती है, और अब की अदालत बहुत बड़ी होती है। फिर वो लोगों में ज़ुबान देता है और वो ज़ुबान जब बोलती है तो वो अदालत बना देती है। तो वही अदालत आज लोगों की अदालत खड़ी हो गई है। लोग चाहते हैं कि हम उन लोगों से हिसाब ले जो खुर्द बुरुद कर रहे हैं। डॉक्टर साहब, एक अहम सवाल जो कि देश में कई बार सामने आया और अभी भी लोग पूछ रहे हैं,
خاص طور پر گرینڈ ماسکس کو لے کر بات کریں، چاہے شری نگر میں جو ہماری جامع مسجد ہے یا باقی ضلعوں میں جو جامع مسجد ہے، آپ الگاوادی گتیویدیاں ان جگہوں پر ہوتی تھی، جو فنڈز کلیکٹ ہوتے تھے وہ اس کے بعد کہیں نہ کہیں ان گتیویدی میں بھی استعمال ہوتے تھے، لیکن آپ کو لگتا ہے کہ اب کہیں نہ کہیں ان چیزوں پر جو سسٹمیٹک آپ بنا رہی ہیں وقف بورڈ کے ذریعے فنکشننگ مساجد اور شرائنز کا، اس پر کہیں نہ کہیں قدغن لگے گا اور اس طرح کا ایک بار پھر سے ماحول نہیں بن پائے گا؟ دیکھیے، پہلے کیا ہوتا تھا اس کے بارے میں ہمیں نہیں معلوم کہ کہیں پہ یہ فنڈز غلط کام میں لگتا تھا یا نہیں، کیونکہ ہماری نوٹس میں ایسا کچھ نہیں آیا جو وقف بورڈ میں ہیں، کہیں پہ بھی یہاں کا فنڈ اس گتیویدی میں نہیں لگا ہے۔ رہی بات باہر کے ماسکس کی، جیسے رہا ہوگا، لیکن آپ نے جیسے خود فرمایا کہ ماسکس اس کام کے لیے یوز ہوتی تھی، یہ تو کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے۔ تو ابھی بھی وہی پریشانی ہے کہ ابھی بھی ہم کچھ ماسکس میں نماز ہی نہیں پڑھ پاتے ہیں، کہ وجہ یہی رہی ہے کہ ہم نے خود وہاں پہ ویسا ماحول کریٹ کیا ہوا ہے کہ ابھی بھی ڈر لگتا ہے۔ تو اگر یہ کریٹ کیا نہیں گیا ہوتا تو شاید آج بھی ہمیں ڈر نہیں لگتا۔ تو یہ چیزیں جو آپ کا سوال ہے وہ ہے کہ کیا اس انتظامیہ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، بہت ضروری ہے۔ اگر یہ ایسا ہی ہوتا رہا تو پھر شاید ہم ان مسجدوں کی طرف دیکھیں گے ہی نہیں، کیونکہ پھر ہم نماز ہی نہیں پڑھ پائیں گے۔ ہمیں ان کو کنٹرول میں کرنا ہے اور صحیح کنٹرول میں کرنا ہے، جہاں سے دین، اسلام اور صحیح معنوں میں اسلام کا معنی ہے برادرہوڈ اور پراسپرٹی، تو ہیومینٹی جو اسلام کا اصل مقصد ہے وہ ہے۔ تو وہ ہم چاہیں گے کہ وہاں سے وہی پیس کا جو میسیج ہے ان مساجدوں سے نکلے، جو کشمیر کا اصل مقصد ہے، جو کشمیر کا اصل معنی ہے کہ یہاں پہ پراسپرٹی، پیس، برادرہوڈ اور ہیومینٹی، اور جس کو ہم کہتے ہیں جو کشمیری میں عام فہم لفظ ہے کشمیریت، جو اسلام کا اصل میں مقصد ہے کہ ہیومینٹی کے لیے ہمیں اسلام کو یوز کرنا ہے، مسجدوں کو یوز کرنا ہے، وہی وقف بورڈ کر رہا ہے۔ ڈاکٹر صاحب، ایک آخری چھوٹا سا سوال، آپ نے حال ہی میں پہل کی تھی کہ عیدگاہ میں نماز پڑھائی جائے، لیکن لا اینڈ آرڈر کی وجہ سے پولیس سے بھی ہماری بات ہوئی، خاص طور پر ADGP وجے کمار سے، انہوں نے کہا کہ سچویشن اس طرح کا ابھی نہیں لگ رہا ہے تو فی الحال ہم نماز کا نہیں سوچ سکتے، لیکن حال ہی میں جامع مسجد میں بھی نماز پڑھنے کی اجازت نہیں دی گئی سچویشن کو دیکھ کر۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاسٹ میں جو ایکٹیویٹیز رہی ہیں اس وجہ سے ابھی جس طرح آپ نے کہا ڈر ہے، تو وقف بورڈ یہ ممکن کر پائے گا کہ آنے والی عید یا بہت جلد ہم وہ ڈر کو ہٹا کر وہ سازگار ماحول جس کی ہم لگاتار بات کر رہے ہیں اس کو ہم ایویڈنٹ کر پائیں گے؟ دیکھیے، جہاں تک ایڈمنسٹریشن کی بات ہے، ابھی جو ہمارا، جیسے آپ نے ADGP کی بات کی، تو ساری سرکار کی، LG ایڈمنسٹریشن کی اور ہماری بھی یہی کوشش ہے کہ یہاں پہ امن آئے، اور امن سے ہی ساری چیزیں ممکن ہیں۔ جیسے عیدگاہ کی بات کی آپ نے، موسم بھی ٹھیک نہیں ہے اور لا اینڈ آرڈر کو کوئی بھی ہاتھ میں نہیں لے سکتا ہے۔ نماز کا مطلب ہوتا ہے امن، خوشحالی اور تمام عید کی خوشیاں اپنے ساتھ لائیں۔ اگر اللہ نہ کرے کچھ مس ہیپ ہو گیا تو سارا پرابلم ہو جائے گا۔ تو اس لیے جو ایڈمنسٹریشن کے ہاتھ میں ہمارا کام ہے وقف کا کہ ہم گراؤنڈ کو ٹھیک کریں، ہم وہاں پہ جو چیزیں ہیں ان کو دیکھ ریکھ کریں جو ماسکس میں ہیں۔ باقی لا اینڈ آرڈر کو کوئی بھی شخص جو امن کو چاہتا ہو وہ کبھی اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتا ہے۔ جب تک ایجنسیوں کی طرف سے، ہمارے پولیس ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ہمیں کلیئرنس نہ ہو، تب تک ہم کوئی چیز ایسا نہیں کریں گے جس سے ہمارے لوگوں کو پریشانی ہوگی، ایڈمنسٹریشن کو پریشانی ہوگی۔ تو صاف طور پر وقف بورڈ کی کوشش ہے کہ جموں کشمیر میں اور خاص طور پر کشمیر گھاٹی میں دھارمک استھلوں کو سٹریم لائن کیا جائے، انہیں مس یوز نہیں ہونے دیا جائے، اور ساتھ ہی ساتھ جو بیتے کافی سمے سے الگاوادی گڑھ کئی جامع مسجد رہی ہیں انہیں بھی اس سسٹم کے کنٹرول میں لایا جائے، تاکہ جو امن کا کشمیر ہے، نیا کشمیر ہے، اس کا پیغام صاف طور پر دیش اور دنیا میں ہم دے پائے۔ کیمرہ پرسن سید مرتضیٰ کے ساتھ عرفان قریشی، TV9۔